کے وارث سلونی کے ممبر کا تو کر
ذرا گفتگو کا اپنا شام سے باخبر ہیں یہ اپنے آغاز سے اور ناشنا ہے انجام سے جا بتا دے انہیں تقدیر کا مفتی ہے شبیر کے نام سے آنکھوں میں وفا ہاتھوں میں جیون کے ہنر لیے ٹھوکر میں کلا آنکھوں میں وفا ہاتھوں میں جیون کے ہنر لیے اس طرح وہ مقدس نمازی چلا کہ نبی کو علی سے یہ کہنا پڑا یا علی آپ خود ہے کہ غازی چلا ملک الموت نے یہ کبریا سے کہا بن کے تیرے قہر کی مثال آ گیا قبض اروا تو میرے بس میں نہیں کر علی کے علی کو جلال آ گیا میرا جیون
خدا
بچ عمران دے ਕਿਆ ਕਿਆ ਕੇਵਲ ਕੁਸੇ ਓ ਟੀਕਰ ਮੇਰਾ
كاركه بيو
کنڈ میری دا او لاکھے میں کے ٹور دیا میری اکلا دی فرمایا سجاد اذان تو بعد اے لوگ کر پہ بیندے اچھا رونا میرا ایمان رو کیا در پھوپی اما اے لوگ نماز پڑھن پہ بیندے نماز دا نام آیا اکلا دی زمین تے گھر پہ یہ بی بی آدی تے نو سما ਰੋਕਿਆ ਦੀ ਅੱਖ